करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नायत रहम वाला है। ये सब तुम्हारा करम आका की बात अब तक बनी हुई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अली जिन्ना। आप देख रहे हैं दी सस्टेनेबल पाकिस्तान इनिशिएटिव शो और प्रोजेक्ट बाय और मिल के बनाए पाकिस्तान, पावर्ड बाय ARYB ग्लोबल इन एसोसिएशन विद CIT सेंटर। हफ्ते के दिन आपको हम खुशामदीद कहते हैं। पिछले हफ्ते हमने बात की गोल नंबर 6, गोल नंबर 7, उसके बाद बुध के दिन हमने बताया गोल नंबर 8 डिसेंट वर्क इकोनॉमिक ग्रोथ, और थर्सडे के दिन हमने बात की गोल नंबर 9 इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। अब ये दो गोल ऐसे हैं कि जिसको हासिल करने के बाद पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो हल हो सकते हैं। उसके साथ साथ हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे वो बच्चे हैं, हमारे वो लोग जो ख्वाब देखते हैं तरक्की का, लेकिन उनको रास्ता बंद मिलता है। अगर 8 और 9 को हम अचीव कर लें गोल नंबर 4 के साथ, क्वालिटी एजुकेशन के साथ, तो ये दरवाज़े खुल सकते हैं। और इन्हीं दरवाज़ों को खोलने के लिए यहाँ पे हम आज हाज़िर हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इमरान बटाटा साहब, उनके साथ साथ हमारे साथ हैं इंजीनियर सारा खान। हम यहीं पे बात को शुरू करते हैं। पहले सारा खान अपना इंटरव्यू कराएगा, प्लीज़ तारुफ कराएं प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम जना साहब, मेरा नाम इंजीनियर सारा खान है एंड आई एम वन ऑफ द डायरेक्टर्स ऑफ द फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन पाकिस्तान। मेरी अपनी कंपनी है बाय द नेम इक्विनॉक्स इंडस्ट्रियल सॉल्यूशंस। हम जो है क्लाइमेट टेक, क्लाइमेट कंसल्टेशन के ऊपर काम करते हैं। Other than the Fire Protection Association, I have been associated with the United Nations Department of Economics and Social Affairs as one of their members of the Board of Trustees for Climate Ambassadors Initiative. और ये मेरा छोटा सा तारुफ है। माशाल्लाह, थैंक यू। इमरान बटाटा साहब, आपका ज़ाहिर एकेडमिया से ताल्लुक़ है, लेकिन एक और वजह जो है, माशाल्लाह आप लिखते बहुत अच्छा हैं। तारुफ कराएं, फिर इसी पे बात शुरू करेंगे। नहीं, डॉक्टर इमरान बटाटा, इनफैक्ट एकेडमिया से जैसे आपने बताया, मुझे मेरा ख्याल है अराउंड 2 डिकेड्स हो गए हैं कि मैं इस शोबे से हूँ। एंड आई गॉट अ चांस टू वर्क इन अदर दैन पाकिस्तान एज़ वेल। कुछ टाइम मैंने स्पेंड किया US के अंदर, आई हैव वर्कड ओवर देयर एज़ वेल। और आई गॉट अ चांस टू वर्क विद सिंध गवर्नमेंट टू। मेरे नंबर ऑफ़ प्रोजेक्ट्स में मैंने इनके साथ काम किया। फेडरल गवर्नमेंट के साथ डिफरेंट इनिशिएटिव में मैं हूँ। साथ साथ आई ऑलरेडी नो दैट कि एक मेरी डिजिटल पाकिस्तान की बुक है, और मुझे लगता है कि अगर इस कंट्री को अगर हमने आगे लेकर जाना है, सो दैट्स दी ओनली वे, सो टू गो विद द डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। थैंक यू इमरान। अच्छा सारा, मैंने सवाल कुछ और करना था, लेकिन जब आपके नाम के आगे इंजीनियर आया तो सवाल को मैंने चेंज किया। देखिए, पाकिस्तान में इंजीनियर और डॉक्टर बनना ख़वातीन के लिए ज़ाहिर एक एज़ाज़ की बात है, अच्छी बात है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मैं समझता हूँ काफ़ी इन्वेस्ट करती है, सीट्स आपकी एलोकेट करती हैं डॉक्टर, ख़ासकर आपकी डॉक्टर फील्ड में और इंजीनियर्स के साथ साथ। लेकिन मेरा अपना ख़्याल है, और आप बताइएगा इसमें, कि डिग्री हासिल करने के बाद ख़वातीन वर्क फोर्स में शामिल होती हैं, GDP में अपना कंट्रीब्यूशन डालती हैं या नहीं? इस पर बात कीजिए। बहुत ही अच्छा सवाल आपने किया है जना साहब। ख़वातीन की जो तालीम है, स्पेशली स्टेम या टेक्निकल एजुकेशन जो है, एंड टेक्निकल नॉट इन टर्म्स ऑफ इंजीनियरिंग ओनली, आई वुड से कि जो मेडिकल का प्रोफेशन है उसको भी हम इसके अंदर इंक्लूड कर लेते हैं, बट एज एन इंजीनियर आई वुड टॉक फॉर द इंजीनियर्स। 28% जो हमारी ख़वातीन रजिस्टर्ड इंजीनियर्स हैं उसके अंदर वर्क फोर्स में शामिल हैं। बाकी जो ख़वातीन इंजीनियर्स हैं ईदर आर नॉट वर्किंग or they are pursuing other careers which are not technical careers, I would say. तो उसकी जो मेजर वजह ये है, वो अब डाइवर्सिटी और इंक्लूजन की जब हम बात करते हैं, उसके अंदर ख़वातीन को वर्क फोर्स में लेकर आना ही एक अहम काम नहीं है, उनको इंक्लूड करवाना काम। अच्छा, यहाँ पे एक बात मुझे बताइएगा, फिर इमरान साहब आप भी इस पर कमेंट कीजिएगा कि जो पाकिस्तान में जो वर्क फोर्स की जो परसेंटेज है वो 35% है, कि पूरे पाकिस्तान में 35% लोग जो हैं वो जॉब करते हैं, और बाकी जो 65% है उनके साथ उसका लोड भी उठाते हैं, वो उठाना भी चाहिए। लेकिन जो ख़वातीन जो 48% है, कहीं कहीं 50% भी लिखा हुआ है, हम 48 ले लेते हैं, इनका GDP में कंट्रीब्यूशन 20% से कम है, ICT के अंदर 3% से कम है। तो इसका ये जो पैरिटी, ये जो गैप है, इसको कैसे फिल किया जाए?
اس گیپ کو اسی طرح فل کیا جا سکتا ہے جیسے سر کہ ہم کہتے ہیں کہ خواتین کو ورک فورس میں شامل کیا جائے, ان کی ٹریننگ کروائی جائے. خواتین کی ٹریننگ تو کروا رہے ہیں ہم, لیکن ان کے ساتھ جو مرد حضرات ورک فورس میں ہیں ان کی بھی ٹریننگ کروانا ضروری ہے, بیکاز ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ ہم نے بہت سارے ایسے ڈومینز اور ایسی آپ نے وہ دیکھی ہیں سیگریگیشنز ان ورک فورسز جہاں پر خواتین پہلی دفعہ داخل ہوں گی. تو وہ جو آدمی جو اس کے عادی ہی نہیں ہے کہ خواتین ہمارے ساتھ آ کے بیٹھیں اٹھیں کام کریں, تو ان کو بھی تو اس چیز کی پریپیئرڈنیس ہونی چاہیے کہ خواتین کے ساتھ, مطلب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ احترام سے پیش نہیں آتے, لیکن ایک جو ایک ایتھیکل ایک ٹریننگ ہوگی جو کہ دونوں جینڈرز کو. اچھا, اب اس میں انجینئر سارا نے سارا لوڈ ڈال دیا مرد حضرات پہ. اب تھوڑا سا مجھے آپ بتائیے گا, ظاہر ہے آپ بھی اکیڈیمیا میں ہیں ماشاءاللہ, تو یہ جو بات کر رہی ہیں کہ خواتین کیسے ورک فورس میں شامل ہوں؟ دیکھیں, یہ اس قوم کا ایک بڑا انٹرسٹنگ المیہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ڈلیوری جو ہے وہ فیمیل ڈاکٹرز کریں, اور ساتھ ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ڈاکٹر ہے تو وہ ساتھ ساتھ جا کے پریکٹس نہ کریں. سو یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ضرور ایگزسٹ کرتا ہے. اور آپ نے جیسے بتایا اپنے انٹرو میں کہ ایک سائزیبل نمبر جو ہے ہم اسکالرشپس دے رہے ہوتے ہیں ان دی پبلک سیکٹر آرگنائزیشن اسپیسیفکلی کہ وہ ڈاکٹرز بنیں. تو مجھے تو لگتا ہے ایک مائنڈ سیٹ کا بھی ایک پرابلم ہے جو کہ ہمیں اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سارا کی بات سے تھوڑا بہت ایگری بھی کروں گا کہ اس میں میرا خیال ہے جو کیونکہ ہماری میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے, تو اس میل ڈومیننٹ سوسائٹی میں وی نیڈ ٹو بلڈ دا کیپیسٹی فار دوز انڈیویجولز ایز ویل. سو یہ ہمارا ایریا ہے. بٹ آن دی ادر سائڈ اگر آپ دیکھیں دا اسٹارٹ اپ لائک صحت کہانی نے آ کے بڑا زبردست کام کیا. وہ کیا کام کیا انہوں نے کہ وہ ڈاکٹرز جو پتہ چلا گھر پہ پریکٹس نہیں کر رہی ہیں, دے کین ڈو ریموٹلی ایز ویل. سو دا پوائنٹ از کہ میں اکثر کہتا ہوں ایک بات جناح صاحب کہ ہر پرابلم کا سلوشن جو ہے نا آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی اسٹارٹ اپ میں نظر آ جائے گا, اور پاکستان کو سالو کرنے کے پرابلمس جو ہے نا وہ انہیں اسٹارٹ اپس کے اندر. اچھا, آپ نے اچھی بات کی, اور سب سے اچھی بات یہ اس طرح کے پروگرام میں کہ میں سوال کچھ سوچتا ہوں لیکن آپ ایسی بات کی, میں وہیں پہ آتا ہوں. اسٹارٹ اپس اور انکیوبیٹرس پاکستان میں کامیاب نہیں ہوئے, میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ میری اکثر عادت ہوتی ہے کہ اگر آپ دیکھیں اگر گلاس اگر ہاف فل ہے تو میں کہوں گا فل ہے, اس کو ایمٹی نہیں کہوں گا. بٹ آپ کی بات درست ہے. میں نے ہی اپنی بک میں ایک چیپٹر ہے جس کے اوپر اسٹارٹ اپ کے اوپر بات کی ہے. پاکستان میں اوور 97% اسٹارٹ اپ فیل ہو جاتے ہیں. بٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پوری دنیا میں بڑے اچھے نمبرز ہیں, پوری دنیا کے نمبرز بھی کوئی اتنے انکریجنگ نہیں ہیں, بٹ پاکستان کے کچھ زیادہ ہیں. اگر ہماری بات ہوگی ڈیٹیل میں تو میں آپ کو بتاؤں گا وہ فیلئر کے کون سے میجر ریزنز ہیں. بٹ اسٹل میں ایک بات ضرور کہتا چلوں کہ پاکستان از دا لینڈ آف اپرچونیٹیز. وائی ایم سیئنگ دس, اس پرٹیکولر ڈیجیٹل اسپیس میں جو کچھ ہم آج کر سکتے ہیں, تو مجھے لگتا ہے آج نہیں تو کل اگر ہماری ڈائریکشن صحیح ہوگی, ہم نے صحیح کیپیسٹی بلڈ کی, ٹھیک ہے, تو ہم نیئر فیوچر اسی کنٹری میں آپ کو یونیکارنز نظر آ رہے ہوں گے. یونیکارن کا مطلب ہے $1 بلین کمپنی, تو وہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا بیکاز اس ڈیجیٹل اسپیس میں اتنا زبردست قسم کا روم اویلیبل ہے. تو سر ایک بات بتائیں کہ اس کو تھوڑا سا اس طرح دیکھیے گا کہ ہمارے پاس 75,000 بچے سالانہ آئی سی ٹی میں پاس ہوتے ہیں, ایچ ای سی کا جو نمبر ہے اس میں سے 7 سے 10% 10% لے لیں فار دیٹ میٹر, 10% کو جاب ملتی ہے, باقی اسٹرگل فیس پہ ہوتے ہیں. لیکن یہ جو 7-8% کو جاب ملتی ہے یہ پاکستان سے باہر ملتی ہے. تو یہ اس کو ہم کس طریقے سے کنٹرول کر سکیں کہ جو بچے پاس ہوتے ہیں ایٹ لیسٹ پاکستان میں تو رہیں؟ سر یہ جو آپ نے بات کہی ہے نا, دس از ون آف دا بگیسٹ آئی تھنک پرابلمس دیٹ وی آر فیسنگ ایز ینگ انجینئرز. جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں ایکیڈیمیا اور انڈسٹریل لنکیج کا, وہ یہی ہے کہ جو انڈسٹری سے ریلیٹڈ پرابلمس ہوتے ہیں وہ ایکیڈیمیا جو ہے اس طرح پڑھا نہیں رہا ہوتا. سو ہم اس کو کہتے ہیں کہ آؤٹ آف ٹچ. There is this thing called out of touch. So the academia is quite out of touch when it comes to industrial problems. دوسرا یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں 70% of the students who are in their last semesters they have not made their LinkedIn accounts as of yet. So جو ہمارے پاس ڈیٹا کوٹ ہوا تھا. بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ جو بچے فائنل ایئر میں ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو سوشل میڈیا کو یوز نہیں کرتے پازیٹیولی, اپنے آپ کو مارکیٹنگ کرتے. گفتگو بڑی زبردست چل رہی ہے, یہاں پہ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ. اس وقفے کے بعد واپس آ کے بات کو یہیں سے شروع کریں گے, کہیں جائیے گا مت, رہیے گا یہیں پہ. ملتے ہیں بریک کے بعد. تھینک یو.
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं दी सस्टेनेबल पाकिस्तान इनिशिएटिव शो, प्रोजेक्ट बाय और मिलकर बनाए पाकिस्तान, पावर्ड बाय ARYB ग्लोबल इन एसोसिएशन विद CIT सेंटर्स। वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान में HEC की अम्ब्रेला के अंडर तकरीबन 75,000 बच्चे ICT में पास होते हैं। 6.5 से 7% को जॉब मिलती है, हम 10% कर लेते हैं, लेकिन ये 10% भी पाकिस्तान में शायद रहते नहीं हैं। इसी पे बात करेंगे, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। सारा ही बताइएगा ये जो सवाल हमने किया था पहले आपसे। जी, तो बिल्कुल सही सर, यही बात हम कर रहे थे। और उसके अंदर एक और मेजर रीज़न है कि जब आपका यूथ जो है ना वो अर्निंग एक्सपीरियंस कर लेता है समवेयर आउटसाइड ऑफ पाकिस्तान, देयर इज़ अ वेरी बिग पे गैप, देयर इज़ अ वेरी बिग पे गैप। उसके अलावा आप एक नॉर्मल हाउस होल्ड के एक्सपेंसेस देख लें ना, 60 से 70 हज़ार रुपये तो चाहिए ही होते हैं। अब कोई माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जब ग्रेजुएट होंगे इनकी जॉब लगेगी तो ये अच्छा कमाएंगे और हमारा घर चलाएंगे, हमें सपोर्ट करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा होता। बाज़ औक़ात तो इंटर्नशिप्स भी जो हैं वो FOC करनी। अच्छा, ऐसा जो नहीं हो रहा ना सर, मैं आपकी तरफ आता हूँ, उसका नुकसान क्या हुआ कि 1.5-2 साल पहले हमें बताया गया कि 2 करोड़ 20 लाख बच्चे स्कूल से बाहर, फिर 2 करोड़ 70 लाख। कोई 4-5 महीने पहले KPK ने जो कंट्रीब्यूट किया अपना, वो 50 लाख बच्चे। तो एज वी स्पीक 3 करोड़ 20 लाख बच्चे स्कूल से बाहर हैं इस वक्त। और उसकी वजह क्या है कि उनके वालिदैन ने बहुत पैसा खर्च किया, डिग्री दिलवाई, बच्चे को जॉब नहीं मिली। सर देखें, इसमें आपने एक क्वेश्चन में 3-4 क्वेश्चंस पूछ लिए हैं। मैं कोशिश करता हूँ एक एक करके आपको एड्रेस करने की। जो भी आपने बताया ये नंबर जो है ये आउट ऑफ स्कूल बच्चा है, ठीक है। सो आउट ऑफ स्कूल का नंबर जो 2.5 से 3 करोड़ का नंबर हर आपको रिपोर्ट्स में नज़र आ रहा होता है, और ये बहुत बड़ा नंबर है। और इमेजिन करें अगर हम पाकिस्तान को चाह रहे हैं कि जब पाकिस्तान 100 साल का हो जाए और वाकई हम चाह रहे हैं कि वो राइट डायरेक्शन में हो, तो ये प्रॉब्लम को आज हमें कुछ ना कुछ इसको हैंडल करना होगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि आफ्टर 20 ईयर्स क्या होगा, यही प्रॉब्लम, यही बच्चा आपके लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन जाएगा, क्योंकि उसने उस वक्त कुछ नहीं पढ़ा हुआ होगा। और इमेजिन करें कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन जो है अगर आपकी विदाउट एनी काइंड ऑफ एजुकेशन होगी तो ये कितना बड़ा प्रॉब्लम आ जाएगा। आपने जो बात की अभी कि हमारे पास जो यूनिवर्सिटीज़ के जो बच्चे हैं, मैं थोड़ा यूनिवर्सिटीज़ का नंबर आपसे शेयर करता चलूँ। जो हायर एजुकेशन में जो लोग आते हैं वो अराउंड 10 to 12% आते हैं, ठीक है। जो इसके अलावा तो लोग बच्चे इस लेवल पे आते भी नहीं हैं। और वहाँ पे आने के बाद भी एक और बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है। यू राइटली सेड दैट कि अगर हम ICT की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ 10% लोगों को या 12% लोगों को जॉब मिल रही है, इसके अलावा जॉब नहीं मिल रही है। और जो जॉब मिल रही है वो भी क्या हो रहा है, वो भी रिमोट जॉब्स को प्रेफर कर रहे हैं। वो प्रेफर करने का ऑब्जेक्टिव उनका यही होता है कि जो यूनिवर्सिटीज़ यहाँ से जो यहाँ पे इंडस्ट्री उनको दे रही है। मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी एग्जांपल शेयर करता हूँ। रिसेंटली मुझे एक कॉन्फ्रेंस में बुलाया, उन्होंने मुझसे कहा कि दे आर नॉट गेटिंग द गुड नंबर ऑफ रिसोर्सेज इन दैट पर्टिकुलर एरिया। तो जब मुझसे बात की तो मैंने कहा अब आपको नहीं मिलेगा। तो उन्होंने कहा कि क्यों आप ऐसी बात कर रहे हैं। तो मैंने यही कहा कि जब यहाँ से बच्चा ग्रेजुएट होता है, मैं अच्छी यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहा हूँ, तो उसका पे स्केल होता है आफ्टर 4 ईयर टर्मिनल डिग्री 60,000 to 120,000, इसी ब्रैकेट के अंदर वो कमा रहा होता है। बट अगर वो बच्चा थोड़ा स्मार्ट है, यूनिवर्सिटीज़ की अच्छी है, तो वो फ्रेशमैन या सोफोमोर या सेकेंड ईयर में होता है, उससे ज़्यादा वो फ्रीलांसिंग में कमाना शुरू कर देता है। तो द पॉइंट इज़ वो कभी भी इंटरेस्ट नहीं लेता कि मुझे यहाँ पे जाना है। इसलिए अभी मैं दी अदर डे आई गॉट अ चांस टू टॉक विद द बैंकिंग प्रोफेशनल्स एज वेल। तो दे सेड कि यार हमारे इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी में इतनी ज़बरदस्त जॉब्स अवेलेबल है बट रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है। तो पॉइंट इज़ कि वहाँ पे एक रिसोर्सेज का एक प्रॉब्लम ये भी है कि यहाँ पे हम वो पे नहीं कर पा रहे जो हमें पे करना चाहिए। अच्छा, अच्छी बात की। मैं इसी से एक बात करता हूँ, फिर मैं आपके वापस आऊँगा कि आपकी माशाल्लाह कंपनी आप काम करती हैं, तो ज़ाहिर 2 जो इदारे हैं, कस्टोडियन आप कह लें, रेगुलेटर कह लें। हमारे पास स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, हमारे पास SCCP है, हमारे पास FBR है। तो ये तीनों को जो मजमुआ जो है ये कितना फैसिलिटेट आपको कर रहे हैं, आप मुतमईन हैं? ओके, फैसिलिटेशन जो है इसको हम किस ज़मरे में कंसिडर करते हैं, तो ये भी एक बात है। SCCP and FBR, they are regulators, वो रेगुलेट ज़रूर करते हैं, बट व्हेन इट कम्स टू सपोर्टिंग द बिज़नेस और गाइडिंग न्यू बिज़नेस स्टार्टअप्स, आई डोंट सी एनी स्ट्रक्चर अराउंड दैट पर्टिकुलरली। बिकॉज आप ये देखें ना कि 2020 से 2025
2025 تک کا اگر ہم اٹھا کر دیکھ لیں تو ہمارے پاس 1 لاکھ بزنسز آلموسٹ رجسٹر ہوئے تھے, سارے نئے بزنسز, اینڈ آؤٹ آف وچ آلموسٹ 600 some are operational businesses. Now the question is the registration and now the operations. بہت ہی بڑا ڈفرینس ہے in the registered business and the operational business. There is a very huge gap. تو آپ نے اگر رجسٹریشن پروسیس آسان کر دیا ہے تو ساتھ میں جو آپریشنل پروسیس ہے اس کے اندر بھی اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈنس ہونی چاہیے نا, وہ نہیں ملتی اس طرح. اچھا, اب جیسے انہوں نے گیپ کی بات کی نا, اب میں ایک دوسرے گیپ پہ آتا ہوں. انفارچونیٹلی 1999 میں ہم نے بات کی جاب اورینٹڈ پروگرام, اور ہم نے کہا کہ ہم ایکیڈیمیا اور کارپوریٹ ورلڈ اتنے ہی دور ہیں جتنے ہم مونٹریال سے. انٹرسٹنگ. آج 26 سال کے بعد ہم وہیں پہ کھڑے ہیں, اور اگر ہم نے کچھ نہیں کیا تو اگلے 40 سال کے بعد بھی ہم یہی بات کر رہے ہوں گے. تو اس میں تھوڑا بتائیں کہ ایکیڈیمیا کیا رول ادا کر سکتی ہے, یا اس کو پابند کیا ہوا ہے ایچ ای سی نے کہ آپ کوئی نیا کورس کرا نہیں سکتے؟ نہیں, دیکھیں, ایک یہ پرسپیکٹیو جو آ رہا ہوتا ہے کہ ایچ ای سی نے باؤنڈ کیا ہوا ہے کہ آپ یہی کریں گے یا یہ کورسز آفر نہیں کریں گے, ایسا کچھ نہیں ہے. سو یو ڈو ہیو آپشنس ٹو آفر نمبر آف الیکٹیوز ان یور کریکولم ایز ویل, اور ایچ ای سی کوئی آپ کو مائکرو مینیج کر نہیں رہا. مجھے اچھی طرح یاد ہے, آج سے کچھ سال پہلے پاکستان میں گانا بڑا مشہور ہوا تھا, وہ یہ تھا کہ مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے آپ دشمن کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں, بٹ میرا تو کوشچن یہ ہے کہ آپ پہلے یہ تو دیکھیں آپ کے بچوں کو پڑھا کون رہا ہے. سو دا پوائنٹ از کہ اگر آپ کے ہائر کیا پڑھا رہا ہے. اب فار ایگزامپل میں کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم گونا بیسیکلی ٹیچ دا بلاک چین ٹیکنالوجی, اور وہ میں صرف تھیوریٹیکل پڑھا رہا ہوں کوئی. سو دا پوائنٹ از کہ وہ یہی پرابلم ہوگا جو کہ ہم نظر آ رہا ہے کہ 4 سال کی ڈگری کے بعد بھی اس کی ٹرانسکرپٹ میں تو اچھے اچھے کورسز کے نام لکھے ہوئے ہیں, بٹ ان کو جاب نہیں مل رہی ہے. سو دا پوائنٹ از کہ ہماری فیکلٹی جو ہے, جو ہماری بہت سارے انسٹیٹیوٹ ہے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بٹ بہت سارے انسٹیٹیوٹ میں بہت زیادہ ایریا آف امپرومنٹ ہے. تو کیا فیکلٹی کی کیپیسٹی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. انفیکٹ میں تو ایچ ای سی کو سجیشن دیتا ہوں, اکثر دیتا ہوں, کہ جس طریقے سے ایک انسان ہے, اس نے اگر پی ایچ ڈی کر لیا ہے سن 2000 کے اندر اور وہ پروفیسر بن گیا اور وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ لائف ٹائم اس کے ساتھ پروفیسر رہے گا, دیٹس ایبسلیوٹلی فائن, اس کو کیپیسٹی بلڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو بلیو می دیٹس گونا بی دا بگ کوشچن مارک. ٹھیک ہے, اس کو بھی اپنی کیپیسٹی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے, ریگارڈلیس میں پروفیسر ہوں یا نہیں ہوں, میرے پاس پی ایچ ڈی ہے یا نہیں ہے. سو دیٹس ویری مچ امپارٹنٹ. تو پوائنٹ از کہ اگر آپ اپنے فیکلٹی کو اس لیول پہ نہیں لائیں گے تو کیا وہ چیلنجز فیس کر سکیں گے؟ ٹھیک ہے, ہمارے بچے فیس کر سکیں گے؟ وہ نہیں کر پائیں گے. اور یہی پرابلم اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پرابلم, کہ اگر میں کہتا ہوں کہ جب ہائر ایجوکیشن میں جاتے ہیں آئی سی ٹی کے ایریا کے اندر 10 to 12% جو ہے لوگوں کو جاب مل جاتی ہیں, اینڈ آئی نو دا گڈ یونیورسٹیز نیم, آپ کو بھی پتا ہے, آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو ٹیک دوز نیمز, بٹ ان کے بچوں کو مل جاتی ہے, بٹ باقی کو کیوں نہیں مل رہی ہے؟ اچھا, آپ کی بات کی. اب سر یہ بتائیں کہ پاکستان میں فارمل اور انفارمل اکانومی, انفارمل اکانومی جو ہے نا وہ 70% کو ٹچ کر رہی ہے. فارمل جو ہے وہ مشکل سے 30% ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 70% جبکہ یہ انفارمل ہے. تو پھر تعلیم میں, اور یہ گول نمبر 8 اور 9 اور 4 ہم 3 کو ساتھ ساتھ لے کے چل رہے ہیں, ہم یہ کس طرح اس کا ایک مکس بنائیں کہ اکانومی جو ہے وہ بھی بیلنس ہو, ایجوکیشن بھی بیلنس ہو, یعنی یہ تینوں چیزیں اس وقت ڈس بیلنس ہے. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, 2 چیزیں ہیں فارمل اکانومی اور انفارمل اکانومی میں. سب سے میجر چیز آپ دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ جو فارمل اکانومی ہے اس پہ پیپر ورک انٹینسو بہت زیادہ ہے. وہ مثال کے طور پہ اگر ہم بزنسز کی رجسٹریشن کی بات کر لیتے ہیں, اینڈ اف یو آر اے وینڈر ورکنگ فار این انڈسٹری واٹس ایور, سو Industry A, Industry B. Industry A has a registration process requiring about 10 different set of paperworks from a vendor. Industry B has a requirement requiring 20 different set of paperworks. There is no regulation. اچھا, مجھے ایک آپ لوگ سن رہے ہیں, تھوڑا سا مجھے بتائیں کیا ایڈوائس کریں گے ان کو کہ ان کو فوری طور پہ کیا کرنا چاہیے ریگارڈنگ جس جو میں نے بات کی, جو گیپ جو آ رہا ہے فارمل انفارمل کا؟ اچھا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو آپ اتنا زیادہ, ایک ہوتا ہے نا کہ بہت ہی اوور پروسیسنگ نہ ہو جائے. ایک آسان بیچ کا راستہ ہوتا ہے کہ یا تو بالکل ہی آپ انفارمل ہو گئے, بالکل ہی آپ نے سیفٹیز اور ساری تمام پیپر ورکس اور تمام ریکوائرمنٹس کو آپ نے بولا نو, یا پھر آپ نے بولا یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے, اینڈ دا لسٹ کنٹینیوز. سو یو ہیو ٹو فائنڈ اے مڈل گراؤنڈ, یو ہیو ٹو گیو اپرچونیٹیز ٹو پیپل یو سی ہیو دا پوٹینشیل. بہت اچھی بات کی سارا نے, اور انہوں نے اشارہ کیا کہ ہمیں بہت جلد بلاک چین جو ہے وہ اڈاپٹ کرنا چاہیے, اور وہ نظر بھی آ رہا ہے مختلف جگہوں پہ. جیسے یہ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کی ہم بات کر رہے ہیں, انوویشن کی بات کر رہے ہیں, گول نمبر 9 جو ہے, تو اس میں یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں.
इसी के लिए ये कोर्स हम लेके आए ARYB ग्लोबल और CIT सेंटर के साथ। ये जो फाउंडेशन कोर्स है SDGs का, ये पूरे 17 गोल्स SDGs के और एक गोल जो गोल नंबर 18 है, हम इस पे इंशाल्लाह वक्फे का बात करेंगे। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद बात करके कंटिन्यू रखेंगे। कहीं जाइएगा मत, यहीं रहेगा। मिलते हैं वक्फे के बाद। थैंक यू। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं दी सस्टेनेबल पाकिस्तान इनिशिएटिव शो, अ प्रोजेक्ट बाय और मिलकर बनाया पाकिस्तान, पावर्ड बाय ARYB ग्लोबल इन एसोसिएशन विद CIT सेंटर्स। हम बात कर रहे हैं गोल नंबर 8, गोल नंबर 9। हमारे साथ अभी नए हमने शुरुआत को शामिल किया है। सलमान साहब तारुफ रहेगा प्लीज़। जी जना साहब, बहुत शुक्रिया आपका फॉर इनवाइटिंग मी फॉर दिस प्रोग्राम। शुक्रिया ARY एज वेल, शुक्रिया CIT सेंटर्स का भी। मेरा नाम सलमान है और मेरा ताल्लुक़ FMCG डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के साथ है, ग्रीनबैक्स प्राइवेट लिमिटेड। यू कैन सेफली से कि जी मेरा फोर्टे जो है वो सेल्स एंड मार्केटिंग और डिफरेंट मल्टीनेशनल्स लोकल कंपनी के साथ एसोसिएट रहा, डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे रहा, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक साइड हो, चाहे वो FMCG की दुनिया हो, चाहे वो मोबाइल्स की दुनिया हो, एजुकेशन में भी कुछ टाइम गुजारा, इसके अंदर इंश्योरेंस में भी गुजारा। सो डिफरेंट एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर। आपने जब बात की ना, आपने तारुफ कराया तो अच्छा बताया, जब आप तारुफ कराते हैं तो हम सवालात को ढूंढ रहे होते हैं कि कहाँ से हिट करें। देखिए, आपने जो तारुफ कराया वो सप्लाई चेन बड़ी इंपॉर्टेंट है जी। पाकिस्तान की सप्लाई चेन जो है वो इस वक्त डिस्टर्ब हुई हुई है। पाकिस्तान की सप्लाई चेन को हम कैसे इम्प्रूव करें, यानी ऑफ कोर्स कि जो लोग काम कर रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो लिख रहे हैं, वो किस तरह सप्लाई चेन को बेहतर कर सकते हैं? देखिए, इसमें दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स हो सकते हैं और हैं। नंबर वन है सप्लाई चेन के प्रोफेशनल्स जो आपके अवेलेबल हैं पाकिस्तान में, उनकी स्किल सेट, उनकी एजुकेशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है। मोस्टली जो लोग अपनी एजुकेशन लेके आ रहे होते हैं वो अपने आप को या HR में लेके जा रहे होते हैं, या आपको अपने आप को मार्केटिंग साइड पे या सेल्स साइड पे या फाइनेंस एंड अकाउंट साइड पे लेके जा रहे होते हैं। सप्लाई चेन के प्रोफेशनल्स बिल्कुल मौजूद होते हैं, बट वो उस लिमिट्स में नहीं आ रहे थे जिसके हिसाब से रिक्वायरमेंट आपकी होती है मार्केट के अंदर। जिस तरह हम FMCG डिस्ट्रीब्यूशन के साथ एसोसिएट हैं तो हमारा ज़ाहिर सी बात है सप्लाई चेन के अंदर एक क्रिटिकल रोल है हमारा पूरा वो, कि मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न से वो चीज़ जब हम तक पहुंचती है तो नीचे ग्राउंड पे भी जानी होती है। वहाँ पे हमको स्किल सेट की रिक्वायरमेंट होती है, उसमें वो अवेलेबिलिटी नहीं आ रही होती, या तो कॉस्ट बहुत हाई हो रही होती है या वो स्किल सेट हमको अवेलेबल नहीं होता जिसके ऊपर हम जाके अपने आप को मैनेज कर सकें। बेहतरी की गुंजाइश हमेशा रहती है। हम ये कर रहे हैं कि हमारे पास जो रिसोर्स अवेलेबल है हम उसके स्किल को डेवलप कर रहे हैं, हम उसकी लर्निंग्स को बेहतर कर रहे हैं, हम उसकी अप्रोच को बेहतर कर रहे हैं। अच्छा, अब यहीं पर रुकिएगा सर और फिर मैं आपकी तरफ आऊँगा। सर देखें, जब भी सलमान साहब ने जो बात की, बात फिर वही घूम के आई एकेडेमिया पे कि जो प्रोडक्ट, जो रेडी प्रोडक्ट है वो रेडी टू यूज़ नहीं है। एक तो इस पे बताया। दूसरा, मैंने जो पहले बात की थी फॉर्मल इनफॉर्मल, मैं सलमान साहब से ही बात करूँगा, ये बताएं फॉर्मल इनफॉर्मल इकोनॉमी का इतना बड़ा गैप शायद दुनिया में भी नहीं होगा। नहीं, ये इसमें भी मेरे ख्याल में हम टॉप लिस्ट में ही होंगे। और मैं थोड़ा सा स्टैट्स आपको बता दूं कि पाकिस्तान वो कंट्री है जिसमें ओवर 40% ऐसे लोग हैं जो जिनका बैंक अकाउंट ही नहीं है। सो दैट मीन्स कम्प्लीटली अनबैंक जा रहे हैं। सो दैट्स अ बिग नंबर। आई एम टॉकिंग अबाउट द एडल्ट पॉपुलेशन। सो अगर आप देखें तो पूरी दुनिया में आपको नंबर नहीं मिलेगा। सो आपने कहा ना इनफॉर्मल और फॉर्मल इकनॉमी हमारी साथ इस तरीके से चल रही है, तो ये बिल्कुल इसी तरीके से चल रही है। बट मुझे लगता है कि आज का पाकिस्तान और कल के पाकिस्तान में मैं तो बहुत चेंज पाकिस्तान देखता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो जेन ज़ी है, ये वो लोग हैं, ये आपके बैंक में कभी विज़िट नहीं करेंगे। सो द पॉइंट इज़ कि अगर आप ब्रिक एंड मॉर्टर वाला आप चाह रहे हैं कि नहीं मेरे एक्स नंबर ऑफ ब्रांचेस ऐड होनी चाहिए इन नंबर ऑफ़ ईयर्स, तो मेरा ख्याल है कि अब ये सब कुछ जो है वो डिजिटल साइड पे चले जाएगा, जो कि हम देख भी रहे हैं। इजी पैसा है, जैस कैश है, उन्होंने बहुत अच्छा सर अब ये बात स्टेट बैंक को बताई कि आने वाले दिनों में ब्रांचेस की, अभी तो अखबार में फिर आ रहा है कि वो सबकी ब्रांचेस तेज़ी से बढ़ रही हैं। देखें, स्टेट बैंक से भी मेरी काफ़ी इंटरेक्शन रहता है। देखें, स्टेट बैंक ने बहुत अच्छा काम किया है और वो ये अच्छा काम किया है कि 5 डिजिटल लाइसेंसेस इशू कर दिए हैं।
تو دا پوائنٹ از ریگولیٹر جو ہے وہ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے, بالکل سپورٹ کرتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے. دی ادر ڈے آئی گاٹ اے چانس ٹو ٹاک ان ون آف دی ہماری ایک اسلامک کانفرنس تھی, تو میں وہاں پہ یہی بات کر رہا تھا کہ یہ جو بھی بینک کے پریزیڈنٹس ہوتے ہیں وہ بڑا پراؤڈلی کہتے ہیں کہ میری اتنی نمبر آف برانچز ہیں, بٹ نیکسٹ 5 ایئر میں فیوچر آف بینکنگ جو ہے اس میں بھی میجر ڈسرپشن دیکھتا ہوں. اچھا صاحب یہیں پہ رکیں سلمان صاحب, اگر برانچز ریڈیوس ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جابس بھی جائیں گی. سارے ایک برانچ میں ایک اسٹاف ہوتا ہے نا, جب برانچ ختم ہو گئی ہم آن لائن پہ چلے گئے تو پھر وہ ایک تو یہ اس پہ بتائیں کہ یہ کچھ آپ کو نظر آتا ہے. دوسرا یہ کہ ابھی جو آپ ماشاءاللہ جو انڈسٹری سے وابستہ ہیں, جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بچے یا جو یوتھ ہے وہ اتنی ٹرینڈ ہے کہ وہ نئی ٹیکنالوجیز اور ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کو یوز کر رہی ہوں؟ اچھا دیکھیں, اس میں آپ نے جو سوال کیا ہے, نمبر 1 از جو آپ نے بینکس کی بات کی ہے یا برانچ لیس کی بات کر رہے ہیں یا اس کی, دیکھیں جب کوئی چیز انوویٹ ہو کے آ رہی ہوتی ہے, جب کوئی چیز آپ کی مارکیٹ میں انٹروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے تو ایک فیئر فیکٹر آ جاتی ہے, جی جاب چلی جائے گی. آپ یہ اس طرح سے کیوں نہیں دیکھتے پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہ اس میں وہ کیا اپرچونیٹیز ہیں جس کے اوپر مجھے ایکوپ کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہیے. انفارچونیٹلی پاکستان میں جو مائنڈ سیٹ ہے انفارچونیٹلی ہے وہ پازیٹیو سائڈ پہ کم, نیگیٹو سائڈ پہ زیادہ ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں, شارٹ کٹس کے اوپر زیادہ چل رہے ہوتے ہیں. کوئی بھی جرنی سکسیز کی شارٹ کٹس میں ہوتی نہیں ہے, اٹس اے لانگ پاتھ. اس کے لیے آپ کو اپنی اسکلز ڈیولپ کرنی ہوتی ہیں, اپنی نالج کو امپروو کرنا ہوتا ہے, آپ نے دنیا کے ساتھ سیکھ کے اپنے آپ کو امپروو کرنا ہوتا ہے, تبھی آپ کی گنجائش ہمیشہ باقی رہتی ہے. ایسا تو نہیں ہوا کہ کوئی بینک بند ہو گیا ہو ڈیجیٹائزیشن کے بعد یا انوویشنس کے بعد, بینک تو آپریٹ کر رہا ہے بٹ وہ انہانسمنٹ, کیونکہ ایز ٹو کسٹمر دینا ہوتا ہے, ایز ٹو بزنس ہوتی ہے چیزیں آپ کی ساری. تو پہلے تو آپ کا جو آنسر ہے اس چیز کا کہ فیئر کو ہم کو چھوڑ دینا چاہیے, اپنے آپ کو امپروو کرنا چاہیے آگے بڑھنے کے لیے. دوسرا آپ کو جو کوشچن تھا ریگارڈنگ اسکل سیٹ کی جس کو ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں, اگین میں اسی چیز کو واپس سے ریٹریٹ کروں گا, دیٹ از کہ ہمیں واقعاً بہت زیادہ چیلنج فیس کرنا پڑتا ہے ایک اسکل سیٹ کو اپنے پاس ان کرنے کے لیے. اس کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ ریسورس اویلیبل نہیں ہے, ریسورس مل جاتی ہیں بٹ سم ٹائم وہ کاسٹ اتنی ہائی ہوتی ہے جس کو ہم مینیج نہیں کر سکتے, رائٹ. سو اس کے اندر جب کاسٹ بڑھانے کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو پھر بزنس کو ہم کہاں لے کے جائیں, کریکٹ. تو جب تمام اوور آل اس چیز کو آپ ایک نیوکلس پہ رکھ کے دیکھتے ہیں, دیٹ از دی اکانومی آف دیٹ پرٹیکولر کنٹری, کہ میرے پاس وہ کیا اپرچونیٹیز ہیں جس میں بزنس کو میں اتنا فلرش کر سکوں کہ میں اس کاسٹ کو بیئر آؤٹ کر سکوں. اچھا عمران صاحب یہ بتائیں کہ بڑی اچھی بات انہوں نے کی, اگین سوال کچھ اور تھا, اب کچھ اور پوچھ رہا ہوں آپ سے, کہ اگر ہم اداروں کو یہ پابند کریں کہ آپ کے پاس جو بھی انٹیک آپ کرتے ہیں پہلے آپ ان کی اسکلس کے لیے کچھ کورسز وغیرہ کیا کہتے ہیں کروا دیں, تاکہ وہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ تیار ہو کے پھر فیلڈ میں آئے اور پھر اپنا سفر شروع کرے. دیکھیں 4 سال کی ڈگری جو ہوتی ہے یہ سفیشینٹ ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 سال کے بعد میں 1 سال اس کو اور دوں اور پتہ چلا اس میں وہ اس کو اسکل سکھاؤں, تو وہ 4 سال میں کیا کر رہا تھا. تو میرا تو پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی انڈر گریجویٹ کی جو بھی ڈگری ہے اس کے اندر یہ سب کچھ چیزیں پارٹ اینڈ پارسل ہونا مینڈیٹری ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اور میں جیسے آپ کو بتاؤں, اگر میں آپ کو بیکاز کہ ایم دی اکیڈمیا سنس لاسٹ 2 ڈیکیڈز ناؤ, تو میرا جن اداروں کے ساتھ تعلق رہا ہے وہ بچے اب آج کی ڈیٹ کے اوپر جاب کرنا نہیں چاہتے. اور سلمان صاحب نے بڑی زبردست بات کی کہ بھائی ہم اس کو افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ آلریڈی $2,000 کما رہا ہے. اگر میرا سوفومور یا فائنل ایئر اسٹوڈنٹ, تو وہ مجھے بتائیں کیا انڈسٹری اس کو $2,000 دے دے گی, جو کہ میں نے بھی آپ کو لاسٹ سیگمنٹ میں بتایا. یہیں پہ روکیں آپ کی طرف دوبارہ, پے پیل پاکستان میں نہیں ہے. ہاں ہاں, اس کی غلطی ہے کس کی, پرابلم ہے کیا؟ جناب صاحب ہم واقعی چاہ رہے ہیں کہ یہ پروگرام وائرل ہو جائے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے جو ہم دیتے ہیں کہ پیاسے کو جو ہے نا کنویں کے پاس جانا ہوتا ہے, کنواں کبھی پیاسے کے پاس نہیں آئے گا. سو دا پوائنٹ از کہ یہاں پہ ہمیں اپنی ریگولیشنز کی طرف دیکھنا ہوگا, بیکاز کہ یہ ہماری نیڈ ہے. اور اگر میں آپ کو بتاؤں, بیکاز کہ آئی گاٹ اے چانس ٹو پروڈیوس اوور 25,000 فری لانسر ان دس کنٹری. سو دا پوائنٹ از کہ کیا ان کو پرابلمز آ رہی ہیں؟ بہت پرابلمز آ رہی ہیں, بیکاز کہ پے پال از ون آف دا سورس جس کے اوپر آپ کا کلائنٹ چاہتا ہے کہ میں وہاں پہ کرنا چاہ رہا ہوں. تو کیا وہ پھر انہوں نے کیا کیا, ورک اراؤنڈ کیے ہوئے ہیں, اور وہیں پہ انہوں نے کیا کیا, LLC اوپن کی ہوئی ہے امریکہ میں اور کہیں اور, سو دیٹ دے کین بیسکلی آپریٹ دا پے پال ایز ویل. تو ابھی میں جو تھوڑی دیر پہلے آپ سے بات کر رہا تھا کہ جو ہم اوور آل دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان کی IT انڈسٹری اراؤنڈ $3.8 بلین کی ہے, اور میں اکثر کہتا ہوں یہ اس سے بہت بہت بہتر نمبر ہے
ٹھیک ہے. وہ کیوں نہیں شوکیس ہو رہا؟ کیونکہ وہ آپ کے ریڈار پہ شوکیس نہیں ہو رہا, اور وہ ریڈار پہ اس لیے شوکیس نہیں ہو رہا بیکاز آپ کی پالیسیز ایسی ہیں جو شوکیس نہیں کرنے دے رہی. یہاں پہ ہم عمران بٹاڑا صاحب کا شکریہ ادا کریں گے, ماشاءاللہ انہوں نے ٹائم نکالا, بہت ساری چیزیں ہمیں بتائیں, لیکن ہمیشہ کی طرح ایک تشنگی رہ جاتی ہے, باتیں بہت ہوتی ہیں, ٹائم کم ہوتا ہے. انشاءاللہ آنے والے دن میں پھر ان کو انوائٹ کریں گے. صاحب کو بہت بہت شکریہ. یہاں پہ ہم لیں گے ایک بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے ہیں یونائٹڈ نیشن کے فاؤنڈیشن کورس SDGs, ARY گلوبل کا, اور ساتھ ساتھ CIT سینٹر کا یہ انیشیٹو ہے. آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو سنیں, اس کو دیکھیں, اس کو سمجھیں, اور اس ریس کے اندر شامل ہو جائیں جس کی ریس جا کے پاکستان کی GDP میں ختم ہوتی ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. یہیں پہ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. تھینک یو. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں دی سسٹینیبل پاکستان انیشیٹو شو, a project by عام مل کے بنائے پاکستان, powered by ARYB Global in association with CIT Centers. ہم بات کر رہے ہیں گول نمبر 8, گول نمبر 9. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم نے بات کی کہ 8 اور 9 کو کیسے ہم اچیو کر سکتے ہیں, لیکن 8 اور 9 کی بھی جب بات آتی ہے ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کی. ہمارے ساتھ ہیں محسن صاحب, تھوڑا تعارف کریے پلیز. میرا نام محسن احمد ہے, محسن احمد بھٹی. آئی ایم دی فاؤنڈر آف فیوچر ایج کنسلٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ. ہم ڈفرینٹ اداروں کی اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی کیپیسٹی انہینسمنٹ اینڈ کیپیبلٹی ڈیولپمنٹ پہ کام کرتے ہیں, سافٹ ویئرس ڈیولپ کرتے ہیں اور سافٹ ویئر سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا, بات ایمرجنگ ٹیکنالوجیز. جی, پاکستان میں صرف 10-12% کو جاب ملتی ہے جو کہ ICT میں پاس آؤٹ ہوتے ہیں. شور. لیکن ایمرجنگ ٹیکنالوجی یہ تمام فیکلٹی کے لیے ہے, ناٹ جسٹ IT. یس. کیسے دیکھتے ہیں اس کو آپ؟ اس میں سر 2-3 چیزیں ہیں جس کے اوپر نظر ثانی کی ضرورت ہے, اور اس پہ آنے سے پہلے میں ARY کو اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس سیگمنٹ کو رکھا ہے تاکہ بہت سارے لوگوں تک یہ آگاہی پہنچ سکے کہ پاکستان انیشیٹو ہے کیا اور ہم کن موضوعات پہ بات کرتے ہیں جو کہ بہت کروشل اور امپورٹنٹ ہیں. جو حقیقت میں کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز جیسے آپ نے بتایا کہ سب کے لیے ہے, ناٹ جسٹ ریسٹرکٹیڈ اور اسپیسیفک ٹو دی IT پرسنل اور دی IT انڈسٹری. اس میں آ جاتا ہے کہ ہمارے جو پروفیسرز یا ٹیچرز پڑھا رہے ہیں, دنیا میں جو ٹولز استعمال ہو رہے ہیں, جو ٹیکنالوجی پڑھانے میں آسانی پیدا کر سکتی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, ٹیچرز کے لیے, اس کے اوپر ان کو آگاہی ہونی چاہیے. ہمارے جو سول سرونٹ سوسائٹی ہے, بیوروکریسی ہے, انہیں بھی ٹیکنالوجی کے ٹولز آنے چاہیے. زوم پہ میٹنگز کریں, ڈیجیٹل کیا کہتے ہیں اسے, ایک ساتھ ملاقات رکھ سکتے ہیں rather than using the government car and petrols. So emerging technologies سب پہ لاگو ہوتی ہیں اور وہ ہر طریقے سے ہم استعمال کر کے پاکستان کی ریسورسز, پاکستان کا پیسہ اور اس کی انرجی کو ہم بچا سکتے ہیں اور کسی اور ڈائریکشن میں اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. پاکستان ریسورسز کی بات کی, ٹھیک ہے. یس. سلمان صاحب اس پہ بات کیجیے گا. اب یہی سوال آپ سے بھی ہوگا کہ پاکستان میں وی سپوز ٹو بی ایگریکلچر کنٹری, سپوز ٹو بی, ہم 22% کنٹریبیوٹ کرتے ہیں GDP میں, یعنی ایگریکلچر ورلڈ میں. 66% ہم کرتے ہیں سروسز پہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ 22% جو GDP میں ان پٹ آ رہا ہے وہ 80% پانی یوز کرتا ہے. پاکستان کا جو پانی ہے 80% ایگریکلچر میں یوز ہوتا ہے, جو کہ 22% کنٹریبیوٹ کرتا ہے. 66% آپ کے پاس سروسز ہیں. اب اس سے سوال یہ, جیسی 60% یہ بڑھتا جا رہا ہے نا, اس کے ساتھ ساتھ بھوک بھی بڑھتی جا رہی ہے, یعنی کہ جو لوگ بھوکے سوتے اس کا نمبر بڑھ گیا, روزگار بھی, بے روزگاری بڑھتی چلی گئی. یعنی سروسز ہمارا حل نہیں ہے, ہمیں آنا ہے پروڈکشن پہ. تو آپ تھوڑا سا بتائیں کہ اس گیپ کو کس طرح, ہم پیریٹی کو کیسے بیلنس کر سکتے ہیں؟ اچھا دیکھیے, آپ نے ایک بات کی بیلنسنگ کی, اینڈ دس از دا کی. کسی بھی حوالے سے آپ دیکھا جائے, چاہے آپ کی ایجوکیشن ہو, چاہے آپ کا ایکسپوجر ہو, بیلنسنگ ہمیشہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. آج سے کچھ 10-15 سال پہلے آئی ہیپن ٹو بی ان ون آف دا آلٹرنیٹیو انرجی کانفرنس ان اسلام آباد, جو پریسیڈنسی کے اندر چیزیں تھیں. وہاں پہ ڈفرینٹ آرگنائزیشنس آئی ہوئی تھی, اور ایون گراہم کے نام سے شاید بنگلہ دیش کے اندر ہے, وہ بھی وہاں پارٹیسپیٹ کر رہے تھے. وہاں پہ ایگریکلچر کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ انہوں نے اریگیشن سسٹم کو ماڈرنائز کرنے کی بات کی تھی, اور اس کی جو واٹر کے لاسز ہیں اس کی بات کی تھی, الیکٹریسٹی کی جو لاسز ہیں اس کی بات کی تھی.
बट अनफॉर्चुनेटली आज तक उस चीज़ पे हम प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाए जिस तरीके से हमें करना चाहिए था। यस, एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री थी, रहनी भी चाहिए, क्योंकि SDGs की बात की जाए तो पॉवर्टी एलिमिनेशन की जो हवाले से डिस्कशंस हैं, ये भी है कि जो आप ग्रो कर रहे हैं वो इतना ज़्यादा ग्रो ना करें जिसकी वजह से आपको आगे फ्यूचर में जो है वो कैपेसिटी का चीज़ें आ जाएँ, सब चीज़ें। पानी भी मैटर करता है, SDGs के अंदर पानी भी आपकी चीज़ें मौजूद हैं। सर्विसेज अगर इन्हांस हो रही है तो क्वालिटी सर्विस इन्हांस हो रही है, नहीं हो रही है। एग्रीकल्चर के अंदर बड़ी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ है। देखिए, CPEC में एंटर होने के बाद ये सारी आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं जिसको आप यूज़ करके आप अपने आप को उस लेवल पे लेके जा सकते हैं जहाँ पे जाना चाहिए आपको। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज़ कि देखें, किसी भी चीज़ को ग्रो करने के लिए, सस्टेन कराने के लिए 2-3 एलिमेंट्स होते हैं जो बहुत ज़रूरी होते हैं। एटमॉस्फेयर नॉट इन टर्म्स ऑफ वेदर, एटमॉस्फेयर आपका पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर होता है, इकोनॉमिकल एटमॉस्फेयर होता है आपका, और उसके साथ साथ अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं उसी एटमॉस्फेयर की वजह से। अगर आपने इन क्रिटिकल एस्पेक्ट्स को कवर कर लिया तो डेफिनेटली आप सर्विसेज के साथ साथ IT है, फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स हैं, एग्रीकल्चर है, इवन एजुकेशन। सर, एजुकेशन पे एक सेकंड में आपसे मैं शेयर करना चाहूँगा कि देखिए, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो O और A लेवल्स कर रहे हैं, बट बड़ा लिमिटेड पोर्शन हो गया पूरे पाकिस्तान का। बट मोस्टली जो काम कर रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, वो उस सिस्टम को पढ़ते हुए आ रहे हैं शायद जिससे मैं और आप पढ़ के निकले हुए हैं। सर, रिसर्च बेस्ड कॉन्सेप्ट, माइंडसेट डेवलप ही नहीं है वहाँ से। जब तक वो डेवलप नहीं होगा आगे आप इम्प्रूव नहीं कर सकते। अच्छा, बड़ी अच्छी आपने बात की। मोहसिन, आप थोड़ा सा मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान का कर्जा इतना बड़ा, जी, ऐसा हम क्या काम करें IT में रहते हुए कि कर्जे को हम उतार सकें? आपके 1 मिनट फौरन बात कीजिए। ठीक है। इसके लिए मैं थोड़ा सा आपको पाकिस्तान से बाहर लेके जाता हूँ। अभी रिसेंटली उज़्बेकिस्तान ने अपनी IT पॉलिसी मुतारिफ़ कराई है, वेयर दे वांट टू टेक देयर एक्सपोर्ट्स टू $5 बिलियन बाय 2030। उन्होंने वहाँ IT पार्क्स मुतारिफ़ कराए हैं। दुनिया की टॉप IT कंपनीज़ और फर्म्स जो सॉफ्टवेयर डेवलप करती हैं, उनकी ऑफिसेज़ वहाँ उज़्बेकिस्तान में बना रहे हैं ताकि दे कैन डेवलप सॉफ्टवेयर्स इन उज़्बेकिस्तान एंड दे कैन एक्सपोर्ट। एट द सेम टाइम वो अपने यूथ की भी ट्रेनिंग करा रहे हैं, एजुकेशन दे रहे हैं उन्हें IT सर्विसेज में, ताकि जब ये यूथ उज़्बेकिस्तान से बाहर जाए तो वो उनके लिए एक रेमिटेंस की सूरत में और एक्सपोर्ट की सूरत में वो काउंट की जाए। पाकिस्तान में भी हमें IT पॉलिसी बिल्कुल है, IT पार्क्स अनाउंस भी होते हैं, लेकिन जैसे हम कहते हैं कि हर चीज़ में एरियाज़ ऑफ इम्प्रूवमेंट हैं, एंड हमें ये देखना चाहिए कि वो सिग्निफिकेंट स्टेप लेने के बाद उसके आउटकम और रिज़ल्ट्स क्या हैं। नॉट जस्ट अनाउंसमेंट ऑफ द स्टेप्स ओनली बट द आउटकम एज़ वेल। जी, बहुत अच्छी बात की, और हमेशा की तरह तशनीगी रहती है। टॉपिक बहुत अच्छा है। आने वाले दिनों में हम इनसे फिर बात करेंगे। जितने लोग हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, फाउंडेशन कोर्स है यूनाइटेड नेशंस का, इसमें 17 गोल्स हैं और एक 18वां गोल जो है स्पेस फॉर ऑल ऑन अर्थ एंड बियॉन्ड, वो भी इसमें शामिल है। आपको sustainablepk.com पे जाना है, आपने solarbazaar.pk पे जाना है। यहाँ पे जाएं, इसकी डिटेल्स को देखें, इसमें शामिल हों। आप जब इसमें शामिल होंगे तो आपके पास पूरे 1 से लेकर 18 तक की तालीम होगी, और यही तालीम जो है आने वाले दिनों में आपकी जॉब की रिक्वायरमेंट भी बनेगी। मैं सब शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने टाइम निकाला, हमने बात की। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में फिर आपको हम ज़हमत देंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मिलेंगे, फिर हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशंस के गोल नंबर 10, गोल नंबर 11 पे। यहाँ पे लेते हैं, आपसे इजाज़त चाहेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।